बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। JR हेल्थ टिप्स के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामिने किराम, बाज़ औक़ात हम किसी अजीब व गरीब बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। बीमारी भले आम सी होती है, लेकिन जैसे जैसे हम उसका इलाज करते हैं तैसे तैसे बीमारी बढ़ती रहती है। डॉक्टरों को कुछ समझ नहीं आता, दीगर मुआलिजीन की भी समझ से बालातर हो जाता है और वो यही कहते हैं कि आपकी तमाम रिपोर्ट्स क्लियर हैं, आपके तमाम टेस्ट सही हैं, आप मेडिकल के हिसाब से बिल्कुल ठीक ठाक फिट फाट हैं, लेकिन आप ज़हनी तौर पर बीमार होते हैं। आपसे चला भी नहीं जाता, चलने फिरने से कासिर हो जाते हैं। सारा दिन आप बिस्तर पर लेटे रहते हैं और यही समझते हैं कि बस अब आखिरी वक्त आने वाला है और ज़िंदगी से और दुनिया से मायूस होना शुरू कर देते हैं। ये मायूसी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगती है और जब मायूसियाँ बढ़ती हैं तो फिर इंसान ज़हनी तनाव और ज़हनी दबाव का शिकार हो जाता है और ज़हनी दबाव और तनाव बढ़कर डिप्रेशन की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। डिप्रेशन वाला बंदा जब कुछ अरसा गुजारता है और डिप्रेशन से बाहर नहीं आता तो फिर डिप्रेशन जो है वो एंजाइटी बन जाता है और यहाँ से दुनिया के तमाम रोग शुरू हो जाते हैं। यहीं से बंदा जो है वो पिघलना शुरू हो जाता है। ये सारी चीज़ें और ये सारी ज़हनी दबाव और ज़हनी तनाव इंसान के लिए दीमक का काम करती हैं और अच्छा खासा इंसान जो है वो वाकई चलने फिरने से और उठने बैठने से कासिर हो जाता है, माजूर हो जाता है। और जब तक आपका जहन ठीक नहीं है, दुनिया की कोई दवा आपका इलाज नहीं कर सकती। जब आपने अपने दिमाग को सेट कर लिया तभी हर दवा, हर शरबत, हर सिरप आप पर असर करेगा और वरना आपका कोई इलाज नहीं है। अगर आप भी ज़हनी दबाव और तनाव का शिकार हो चुके हैं, डिप्रेशन के मर्ज़ में मुब्तला हो चुके हैं, हर वक्त मनफी ख़यालात ने आपको घेरे होता है, हर वक्त आप मनफी ख़यालात अपने जहन में रखते हैं, अच्छी बात में भी आप मनफी ख़याल निकाल लेते हैं और यही लगता है कि कल आपका आखिरी दिन होगा। ऐसा ही लगता है कि वो मर गया, मैं भी मर जाऊंगा, वो कब्र में चला गया, कल मेरी रात भी कब्र में होगी। और ऐसा लगता है कि मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या होगा और ऐसा लगता है कि मेरे बाद मेरे ये अजीज़ व अकारिब और ये सारे मुझे याद करेंगे या नहीं करेंगे। ये वो सारी मनफी बातें हैं जो एंजाइटी डिप्रेशन का मरीज़ अपने जहन में हर वक्त रखता है, हर वक्त इन्हीं बातों को सोचता रहता है, हर वक्त उसके जहन में अंधेरे ही अंधेरे छाए होते हैं। उसकी ज़िंदगी को नहुसत के बादलों ने घेरा होता है और ज़िंदगी में कोई किरण, कोई खुशी नहीं नज़र आती। वो शादी ब्याह में चला जाए तब भी गमगीन ही रहता है। खुशी के कोई बात उसको खुश नहीं कर सकती, क्योंकि उसके अंदर जो रोग पल रहा है वो आहिस्ता आहिस्ता तनावर हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता बड़ा हो रहा है और यही रोग इसको आखिर में ख़त्म करके ही दम लेगा। तो सामिने किराम, डिप्रेशन को आगे ना बढ़ने दें। मनफी ख़यालात से शुरू होने वाला ये सिलसिला आपको कब्र तक पहुंचा देता है और इससे जितना आप कोशिश करेंगे उतना ही आप बाहर आएंगे और जितना आप ऐसी बातें सोचेंगे, ऐसे मनफी ख़यालात सोचेंगे, उतना ही आप इस कुएं में, इस दलदल में धंसते चले जाएंगे। हमने ऐसे ऐसे लोग भी देखे हैं जो कि अपने हाथों से अपने आप को कत्ल कर चुके हैं। ये कत्ल करने के, ख़ुदकुशी करने के ही मुतरादिफ है, क्योंकि ज़हनी सोचें एक वक्त तक आपके कंट्रोल में होती हैं, लेकिन उसके बाद फिर आपका कंट्रोल आहिस्ता आहिस्ता इन सोचों से ख़त्म होना शुरू हो जाता है। आप फिर ख़ुद मुख्तार नहीं रहते, आप बेइख्तियार हो जाते हैं, सारे इख्तियारात आपसे छिन चुके होते हैं, आपकी सोचों पर फिर कोई कंट्रोल नहीं रहता
اور پھر دماغ ہر وقت منفی خیالات کی دنیا میں کھویا رہتا ہے، ہر وقت الٹا سیدھا سوچتا رہتا ہے، اور ہر وقت کسی نہ کسی بیماری اور کسی نہ کسی مرض، کسی نہ کسی مردے اور کسی نہ کسی مریض کے بارے میں ہی سوچ رہا ہوتا ہے۔ سامعین کرام، اس وقت دنیا میں ڈپریشن، انزائٹی اور ذہنی دباؤ اور ذہنی تناؤ کے بے انتہا مریض ہیں۔ یہ وہ مریض ہیں جو اکثر اپنا غم کسی کو نہیں سناتے، یہ اچھے خاصے نظر آتے ہیں، لیکن ان کے دماغ میں ایک لاوا ابل رہا ہوتا ہے، ایک آگ لگ چکی ہوتی ہے، ایک آگ بھڑک رہی ہوتی ہے جو انہیں کسی جگہ خوش اور مطمئن نہیں رہنے دیتی، اور نہ ہی یہ خوشحال ہوتے ہیں۔ تو ایسے وہ تمام مریض، ان کا کوئی علاج نہیں ہے۔ میڈیکل سائنس اور ایلوپیتھک، آپ ان کے ڈاکٹر کے پاس جب جائیں گے، یہ آپ کو چند دوائیاں، چند گولیاں دے دیں گے، اور میں 100% صحیح بات کہوں گا تو یہ دوائیاں سکون کی ہوں گی اور یہ آپ کو سلائے رکھیں گی، لیکن کبھی تو آپ جگیں گے، کبھی تو آپ نے اٹھنا بھی ہے، قضائے حاجت کے لیے اٹھنا ہے، اور اسی طریقے سے دیگر ضروریات زندگی کے لیے اٹھنا ہے۔ جیسے ہی آپ اٹھیں گے، دوبارہ یہی ڈپریشن، ذہنی دباؤ اور تناؤ، منفی باتیں، منفی خیالات آپ کو اپنے نرغے میں لے لیں گی۔ پھر آپ کیا کریں گے؟ 12 گھنٹے بعد ڈاکٹر کی دوا اثر جب ختم کرے گی، پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس کا علاج صرف روحانیت میں ہی ہے، روحانی طاقت میں ہی ہے، اور اللہ کے روحانیت سے ہی آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ اللہ کا پاک کلام ہمارے پاس موجود ہے، جس کے بارے میں رب کا دعویٰ اور وعدہ ہے، یہ شفا ہے مومنوں کے لیے، پڑھنے والوں کے لیے یہ خیر و برکت ہے۔ ہر کسی کے لیے جو اس پر عمل کرے گا، اس کو پڑھے گا، وہ شفا بھی پالے گا، برکتیں بھی سمیٹ لے گا، اور کوئی خوف نہیں ہوگا اور کوئی غم اس کے پاس نہیں بھٹکے گا۔ یہ شفا ہی شفا ہے۔ تو سامعین کرام، آپ نے ایسے مریضوں کا علاج آپ نے قرآن پاک سے ہی کرنا ہے۔ ایسے وہ تمام مریض جو میں نے اپنی تقریر میں، اپنی بات میں بتائے ہیں، ان کا علاج آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ یہ علاج صرف روحانیت کلام پاک سے ہی ممکن ہے۔ اور کس طریقے سے ممکن ہے؟ طریقہ کار آپ نوٹ فرما لیں۔ ایسے تمام مریضوں کو چاہیے کہ کوشش کریں ہمیشہ باوضو رہیں۔ باوضو رہنے والا اللہ کے قرب کو پا لیتا ہے، اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، شیطانی قوتیں دور ہو جاتی ہیں، نحوست دور ہو جاتی ہے۔ یہ ایک بہترین اور پاورفل عمل ہے۔ باوضو رہنے والا ویسے ہی کئی بیماریوں، آفتوں اور مصیبتوں سے، نحوست والی طاقتوں سے دور ہو جاتا ہے۔ تو باوضو رہیں۔ نمبر 2، جب بھی آپ صبح بیدار ہوں تو بیدار ہونے کے فوراً بعد آپ سورہ رحمان کی تلاوت اپنے پاس لگا لیں۔ تلاوت لگانے کے بعد اس کو پورے غور و فکر کے ساتھ آپ نے سننا ہے۔ آپ ہینڈ فری کا استعمال کریں یا تیز آواز میں پرسکون انداز میں تلاوت لگا کے سنیں۔ قاری عبدالباسط صاحب کی آواز میں تلاوت لگائیں اور اس کو ایک ایک لفظ غور کرتے ہوئے سنیں۔ ایسا سنیں کہ ایسا لگے کہ آسمان سے قرآن پاک نازل ہو رہا ہے، عرش سے نازل ہو رہا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جب آپ رات کو سونے لگیں تب بھی آپ نے سورہ رحمان کی تلاوت قاری عبدالباسط صاحب کی آواز میں انتہائی توجہ اور یکسوئی کے ساتھ سننی ہے اور سن کے سونا ہے، اس کے بغیر نہیں سونا۔ یعنی کہ اٹھتے ہی سورہ رحمان سننی ہے، سونے سے پہلے سورہ رحمان سننی ہے، باوضو رہنا ہے، سارا دن باوضو رہیں۔ اور تیسرا عمل اور اس کے علاوہ جو عمل ہے کہ نماز کی پابندی کریں۔ سجدہ کرنے والا اللہ کا قریب ہوتا ہے، اللہ کا دوست ہوتا ہے، اور شیطان اس سے دور بھاگتا ہے۔ جیسے ہی آپ نمازوں کی پابندی کریں گے، باوضو رہنا شروع کریں گے اور سورہ رحمان سے اپنا علاج کریں گے، آپ چند ہی دنوں میں اچھے خاصے ہو جائیں گے۔ یہ جو نحوستوں نے، منفی خیالات نے اور اندیکھی طاقتوں نے اور ایسی گندی غلیظ چیزوں نے آپ کے دماغ کو، شیطانی طاقتوں نے آپ کے دماغ کو گھیرا ہوا ہے، یہ آپ سے بہت دور چلی جائیں گی۔ جو بندہ یہ 3 کام کرتا ہے، پھر اس کے پاس شیطانی طاقتیں نہیں آتی، اس کی روحانی طاقت بڑھ جاتی ہے۔ اسی لیے شیطان کا وہاں عمل دخل ختم ہو جاتا ہے۔ پھر آپ زندگی کی طرف لوٹنا شروع ہو جائیں گے، زندگی اچھی لگنے لگے گی اور خوشی خوشی ہوگی اور غم غم ہوگا۔ پھر آپ کو ہر کسی کی بات اچھی بھی لگے گی
اور زندگی میں کچھ کرنے کا بھی ٹھانیں گے اور آئندہ بھی منصوبہ بندی کریں گے، اور آپ اس ایک عمل پر جو باتیں آپ کو بتائی ہیں عمل کریں اور اپنی زندگی کی طرف واپس لوٹیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔